अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूँ अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि सिक्योरिटी फोर्सेस का खुस्तार में ऑपरेशन हुआ है। इंटेलिजेंस बेस्ड ये ऑपरेशन है। ISPR के मुताबिक खवातीन के भेस में भागने वाले 4 बुज़दिल दहशत गर्दों को गिरफ्तार कर लिया गया। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा खुसूसी बोल न्यूज़ सलमान अमान से। सलमान, बताइएगा। एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है जो कि किया गया सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से खुलदार में, और इस लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सिग्निफिकेंट है कि इसमें 4 ऐसे दहशतगर्दों को पकड़ा गया है जो कि अपनी बुज़दिली का सबूत देते हुए, अपनी दहशतगर्दी का सबूत देते हुए खवातीन के भेस में, खवातीन के कपड़े पहनकर फरार होने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ी मौसर अंदाज में कार्रवाई करते हुए इन दहशतगर्दों को गिरफ्तार कर लिया। उनकी तस्वीर भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि किस तरह के बुज़दिल दहशतगर्द जिनका ताल्लुक फितना और हिंदुस्तान से है, और ये भारतीय प्रॉक्सी दहशतगर्द हैं, भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं। ये पाकिस्तान के अंदर, खुलदार के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ये बिलाखिर पकड़े गए हैं। इनके कब्जे से बड़ी मिकदार के अंदर वेपन्स एमुनिशन भी बरामद हुए, और इसके अलावा सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से बताया गया है कि दहशतगर्द इस इलाके के अंदर दहशतगर्दी की कई कार्रवाइयों के अंदर, वारदातों के अंदर मुलविस है। इस वक्त इस इलाके के अंदर एक सैनिटाइजेशन ऑपरेशन किया जा रहा है ताकि इलाके को दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों से मुकम्मल तौर पर पाक किया जा सके। और इसके साथ ही फोर्सेस की जानिब से वाज़ेह किया गया है कि पाकिस्तान के आम तरक्की और इस्तेहकाम के दुश्मन भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के खिलाफ और भारतीय दहशतगर्दी की लानत के खिलाफ जो है ये ऑपरेशन जारी रखा जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया सलमान अपडेट करने के लिए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कोयटा के मुज़फ्फराती इलाके गज़ाबंद में कामयाब ऑपरेशन किया है। आपको बताएं कि ये भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन है जिसमें 10 दहशतगर्द मारे जा चुके हैं। ज़राए के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें सिक्योरिटी अहलकार भी जख्मी हुए। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि मुश्तरका इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों की मौजूदगी की मुसद्दिका इत्तलात पर किया गया। हलाक दहशतगर्द मुख्तलिफ दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलविस थे। सिक्योरिटी ज़राए ने मज़ीद बताया कि हलाक दहशतगर्दों से भारी तादाद में असलहा और गोला बारूद भी बरामद हुआ है। सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारे मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। कि गुज़श्ता रोज़ कोयटा में होने वाले धमाके में जाँ बहक अफराद की तादाद 12 हो गई है। कोयटा मॉडल टाउन में खुदकुश हमले का मुकदमा CTD ने नामालूम दहशतगर्दों के खिलाफ दर्ज कर लिया है। मुकदमा इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट कत्ल, इक़दाम कत्ल और दीगर दिफात के तहत दर्ज किया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने जवाबी कार्रवाई में 5 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया था। हलाक दहशतगर्दों के कब्जे से दस्ती बम, असलहा और दीगर बारूदी मवाद बरामद किया गया था। अब आपको बताएं कि फ्रांसीसी खबररसां इदारे ने फ़लस्तीनी ज़राए के मुताबिक दावा किया है। उन्होंने ये दावा किया कि हमास के हुकाम अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गज़ा अमन मंसूबे में गैर मुसल्लह होने से मुताल्लिक शकों में तरमीम चाहते हैं। खबररसां इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक हमास के मुज़ाकरातकारों ने मंगल को दोहा में तुर्क, मिस्री और कतरी हुकाम के साथ बातचीत की। नाम जाहिर ना करने की शर्त पर ज़राए ने यह भी बताया कि यह हसास मामला है, और मज़ीद बताया कि तंजीम को जवाब देने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 2 या 3 दिन दरकार हैं। फ़लस्तीनी ज़राए ने कहा कि हमास गैर मुसल्लह होने और मुज़ाहमती धड़ों के कारकुनान की बेदखली जैसी कुछ शिकों में तरमीम चाहती है। ज़राए के मुताबिक हमास के रहनुमा गज़ा पट्टी से मुकम्मल इजरायली इनखला के लिए बैनुल अक़वामी ज़मानतें और इस बात की यकीन दहानी भी चाहते हैं कि इलाके के अंदर या बाहर किसी किस्म की टारगेटेड किलिंग नहीं होगी। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने रियाद में सऊदी काबीने के इजलास में सदारत की है, जिसमें गज़ा की सूरत हाल और फ़लस्तीनी रियासत से मुतालिक अहम फैसले और मौक़िफ़ सामने आए। इजलास के दौरान काबीना ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पेश करदा गज़ा में तनाज़े के ख़ात्मे के लिए जामे मनसूबे का खैर मकदम किया। सऊदी काबीना ने इस मनसूबे को ख़ित्ते में अमन के क़याम की एक मुमकिना राह करार दिया है। काबीना अरकान ने फ़लस्तीन को तस्लीम करने वाले ममालिक की बढ़ती हुई तादाद को सऊदी अरब की सिफारती कामयाबी करार दिया। सऊदी काबीना ने एक बार फिर इस मौक़िफ़ का अदा किया कि वो मगरबी किनारे के किसी भी हिस्से को इजराइल में शामिल करने की मुखालफत करते हैं। सऊदी वली अहद
اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن عبد الرحمن نے کہا ہے کہ وہ صدر ٹرمپ کے جو منصوبے ہیں ان کے کئی نکات وضاحت اور مذاکرات کے متقاضی ہیں۔ شیخ محمد بن عبد الرحمن کا کہنا تھا کہ اسرائیلی افواج کے انخلا پر مزید بات چیت ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کا منصوبہ جنگ ختم کرنے کے بنیادی مقصد کو حاصل کرنا ہے۔ منصوبہ ابتدائی مراحل میں ہے، اس کی تفصیلات پر بات چیت ضروری ہے۔ قطری وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ غزہ میں فلسطینی انتظامیہ پر امریکہ کے ساتھ بات چیت کی جائے گی۔ اس کا اسرائیل سے کوئی تعلق نہیں۔ حماس نے منصوبے کا جائزہ لینے کا وعدہ کیا ہے۔ آج غزہ ثالثی اجلاس میں مصر اور ترکی بھی شریک ہوں گے۔ غزہ جانے والے عالمی سمود فلوٹیلا کے سفر پر دنیا بھر کی نظریں جمی ہوئی ہیں۔ ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ 50 سے زائد جہاز امدادی انسانی جو سامان ہے وہ لے کر غزہ کی جانب رواں دواں ہیں اور اسرائیل نے بھی روکنے کی تیاری کر لی ہے۔ فلسطین سے غزہ کے لیے روانہ سب سے بڑا بحری قافلہ غزہ پہنچنے والا ہے۔ اسرائیلی بحریہ کا فلوٹیلا کو ہائی رسک زون میں نشانہ بنانے کا اندیا۔ ماضی میں بھی اسرائیل نے بین الاقوامی پانیوں میں امدادی جہازوں پر حملے کیے۔ 31 اگست کو اسپین سے روانہ ہونے والا یہ فلوٹیلا 44 سے زائد ممالک کے کارکنان اور مندوبین پر مشتمل ہے۔ عالمی قوانین کے مطابق بین الاقوامی پانیوں میں کسی ملک کو جہاز روکنے یا قبضہ کرنے کا اختیار نہیں، مگر اسرائیل پہلے بھی اس طرح کی کارروائیاں کر چکا ہے، جن میں 2010 کا ماوی مرمرہ سانحہ بھی شامل ہے، جس میں 10 سے زائد کارکنان جان سے گئے تھے۔ گلوبل سمود فلوٹیلا کے ذریعے غزہ جانے والے سابق سینیٹر مشتاق خان کا آخری ویڈیو پیغام موصول۔ کہا، ہم غزہ کے بالکل قریب پہنچ چکے ہیں، میرا فون ہیک ہو چکا، ہم گرفتار ہوں یا شہید کر دیے جائیں، براہ کرم گلوبل سمود فلوٹیلا کی حفاظت کے لیے آواز اٹھائیں۔ غزہ فلوٹیلا کے اس سفر کو عالمی سطح پر ایک کڑا امتحان قرار دیا جا رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا اس بار بھی اسرائیل عالمی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے راستہ روکے گا یا انسانی امداد اپنی منزل تک پہنچ پائے گی؟ آپ کو بتاؤں کہ سعودی عرب کے وزیر اعظم اور ولی عہد پاکستان کا دورہ کریں گے۔ یہ دورہ رواں برس کے اختتام سے قبل متوقع ہے۔ وزارت خارجہ کے ذرائع نے ان کے دورے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ اس سلسلے میں تاریخوں کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق ولی عہد محمد بن سلمان کا یہ دورہ 31 دسمبر سے قبل متوقع ہے۔ یہ دورہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب حال ہی میں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ طے پایا ہے، جس کے بعد سعودی ولی عہد کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا۔ دورہ پاکستان کے دوران دونوں ممالک کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، دفاع اور دو طرفہ تعاون کے شعبوں میں اہم معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط کیے جانے کا امکان ہے۔ حکام کے مطابق اس دورے سے پاک سعودی تعلقات کو مزید تقویت ملے گی اور دونوں برادر ممالک کے درمیان اقتصادی و سفارتی روابط کو نئی جہت حاصل ہوگی۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان تناؤ مذاکرات کا پہلا دور پارلیمنٹ ہاؤس میں مکمل ہو چکا ہے۔ اسپیکر سردار ایاز صادق نے کہا کہ چیمبر ہر سیاسی جماعت کے لیے حاضر ہے۔ جمہوریت اور پارلیمنٹ کی خوبصورتی ہے کہ بات چیت سے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں۔ ملاقات میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، رانا ثناء اللہ، اعظم نذیر طارق فضل چودھری اور رانا بشیر نے شرکت کی۔ پیپلز پارٹی کی نمائندگی نوید قمر اور اعجاز ذاکرانی نے کی۔ پیپلز پارٹی نے مریم نواز کے بیانات پر تحفظات کا اظہار کیا۔ اسحاق ڈار نے پارٹی قیادت سے مشاورت کے لیے مہلت مانگی اور پیپلز پارٹی کو تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ ہم نے اپنی طرف سے جو شکایات تھیں جو ہماری لیڈرشپ کی طرف سے تھیں وہ ہم نے ڈار صاحب کو اور باقی جو گورنمنٹ کی ٹیم تھی ان تک پہنچائی ہیں۔ انہوں نے ہمیں یہ تسلی کرائی ہے کہ وہ اپنی پارٹی لیڈرشپ اور ہماری لیڈرشپ دونوں سے رابطہ کر کے فوری طور پہ آج یا کل میں اور اس سارے معاملے کو ریزالو کرائیں گے۔ تو اس وقت ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کہ جب جیسے ہی یہ مہم بہتر ہو جائے تو پھر معاملات آگے۔ سر تحفظات کون سے؟ جو وہ تو کل ہمارے تقریروں میں سب آ گئے ہیں، تو کوئی نئی چیز تو نہیں ہم کہہ رہے۔ اور کیا کوئی خبر نہیں نکلی ہے؟ نہیں سر، نتیجہ خیز کہہ سکتے ہیں؟ بڑے نتیجہ خیز ہے جی، انشاءاللہ ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ جو دیگر ہمارے پارٹیز کے دونوں طرف سے جو رہنما ہیں وہ تھوڑی احتیاط برتیں گے۔ ایک سنجیدہ کام ہے سیاست جو ہے، اس میں کئی دفعہ غیر مناسب جو بیانات ہیں وہ ماحول کو اور خراب کرتے ہیں۔
بالکل دونوں سنجیدہ جماعتیں ہیں, پرانی پارٹنرشپ ہے, کچھ نہیں نکلنے والا ہے اس میں سے. اپوزیشن کے لیے خوشی کی کوئی خبر نہیں ہے. آپ کو کس نے کہا بھیک مانگے؟ صرف UN سے اپیل کی تجویز دی تھی. حکومت کو ہر قدم پر سپورٹ کیا, وزارت لیے بغیر ساتھ دیا, احسان نہیں کیا. کچھ دنوں سے غیر مناسب سوال اٹھائے جا رہے ہیں. رہنما پیپلز پارٹی قمر زمان قاہرہ کی نیوز کانفرنس مریم نواز کو مخاطب کر کے کہا, آپ صرف وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں, مسلم لیگ نون کی لیڈر ہیں. نواز شریف کی بیٹی اور شہباز شریف کی بھتیجی ہیں. لہجہ وفاق کو مضبوط کرنے والا ہونا چاہیے. جو الفاظ استعمال ہوئے درست نہیں. سندھ حکومت کو بلا جواز تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہماری رائے کو پنجاب پر حملہ قرار دینا مناسب نہیں. دنیا کو بھی جگایا جائے, ہمارے نقصان میں ہماری مدد کریں, ہمیں شیئر کریں. ہم کوئی بیگ نہیں کر رہے دنیا سے, اور حکومت کو ہر قدم پہ سپورٹ کیا, لیجسلیشن میں سپورٹ کیا, اور کوئی احسان نہیں کیا. میں گزارش کروں گا پنجاب حکومت سے, اب اگر ہم رائے دیتے ہیں آپ نہیں سنتے, ہم تنقید کرتے ہیں تو آپ اس پہ سیخ پا ہو جاتے ہیں. جو انگلی ادھر اٹھے گی میں اس انگلی کو توڑ دوں گا. سندھ حکومت کو ٹارگٹ کر کے جواب دے دیے گئے کہ جی ہم نے تو کیا کیا, آپ ہمیں چھوڑیں, ہم تو یہ کریں, آپ نے کیا کیا. صورتحال کو خراب نہیں کرنا چاہتے تھے, نہ آپ کرنا چاہتے ہیں. آپ صرف CM پنجاب نہیں ہیں, آپ میاں محمد نواز شریف کی بیٹی ہیں, آپ میاں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر پاکستان کی بھتیجی ہیں. اور جو لہجہ ہے وہ بالکل مناسب نہیں ہے, آپ کے شایان نشان نہیں ہے. کہ ہم اگر کہتے ہیں کہ یہ مناسب نہیں ہے تو آپ کہیں جی کہ یہ پنجاب پہ حملہ ہو رہا ہے. دفتر میں بیٹھ کر عوام کی خدمت نہیں ہوتی. پنجاب میں جب سے سیلاب آیا تو صرف 1 یا 2 دن دفتر گئی. یومیہ بنیاد پر پنجاب کے مختلف شہروں کا دورہ کر رہی ہوں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا مری میں اظہار خیال. کہا ساملی نواز شریف کارڈیولوجی سینٹر کا افتتاح کر دیا گیا ہے. سینٹر میں آج 5 اینجیوگرافی ہوئیں. جلد کارڈک بائی پاس اور سرجری بھی شروع ہو جائے گی. مری میں سڑکوں اور اسکولوں کی اپگریڈیشن, پانی کا منصوبہ اور کلینک آن ویل پر کام جاری ہے. 2 سال میں مری دنیا کا بہترین سیاحتی مقام بن جائے گا. فیلڈز اور فیلڈ ہاسپٹلز میں مری میں اسی طرح کام کر رہے ہیں جس طرح پنجاب کے باقی شہروں میں کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ. اور مری کے اسکولوں کی بھی اپ گریڈیشن ہو رہی ہے. مری میں پانی کا بہت بڑا ایک پروجیکٹ جو ہے وہ ہم لے کر آ رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. 2 سال کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ مری دنیا کے کسی بہترین سیاحتی مقام جیسا سیاحتی مقام ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. جو تاریخی مال روڈ مری کا, اس کے اوپر ہم اربوں روپیہ خرچ کریں, جس کو ڈائریکٹلی نواز شریف صاحب خود مانیٹر کر رہے ہیں. بہت جلد ہم مری کے لیے پنڈی سے مری ایک ٹرین چلائیں گے. پنجاب کے معاملے پر کچھ کہوں گا تو مریم بی بی ناراض ہو جائیں گی. مجھ میں اور اسما بخاری میں فرق ہے. میئر کراچی مرتضی وہاب کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو. کہا کراچی کے لیے 20 ارب روپے کا لالی پاپ ناکافی ہے. وزیر اعظم کراچی کے لیے 200 ارب بھی خرچ کریں تو کم ہے. مرتضی وہاب کا مزید کہنا تھا کہ میری انا نہیں, شہر کی خاطر مصطفیٰ کمال کے ساتھ بھی جاؤں گا. ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا کہ لڑائی کرنی ہے یا کام. مریم بی بی ناراض ہو جائیں گے. مجھ میں اسما بخاری میں ڈفرینس ہے. میں نے اعتراض اس بات پہ اٹھایا کہ جو 20 ارب روپے ہے وہ ایک لالی پاپ ہے, وہ ناکافی ہے. پرائم منسٹر صاحب کو اگر 200 ارب روپے بھی خرچ کریں وہ ناکافی ہے شہر کے لیے. PIDCL کو کتنے پیسے ملے اس سال کے بجٹ میں اور کتنے پیسے انہوں نے خرچ کر دیے ہیں, یہ آپ کو وفاقی حکومت کے کاغذات میں نظر آ جائے گا خرچ کہاں کیے ہیں. اور میں MQM کے دوستوں سے اس لیے گلا کرتا ہوں کہ MQM کے دوست بار بار کہتے ہیں آرٹیکل 140A. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ MQM کے دوست جو کہ مقامی حکومت کے سب سے بڑے حامی ہیں, وہ کیسے چاہتے ہیں کہ ان کے شہر کے میئر کے پاس یہ ایکسیس نہ ہو. ہمیں پلیز حقائق کو, فیکٹس کو سمجھ کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. میں لڑائی جھگڑا نہیں چاہتا. تحریک انصاف میں اندرونی اختلافات زور پکڑنے لگے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے علیمہ خان پر سنگین الزامات. ویڈیو پیغام جاری کر دیا. علیمہ خان پارٹی میں تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. بانی کی ہمشیرہ پر خفیہ ایجنسی کے لیے کام کرنے, بیرون ملک بیٹھے بلاگرز سے روابط, سوشل میڈیا پر مہم چلانے کے الزامات عائد کر دیے ہیں. بڑی بات جو ہے شکایت کمزور لوگ کرتے ہیں. میں نے کوئی شکایت نہیں کی. تو پارٹی میں ایک بہت بڑی تقسیم آ چکی ہے اور میں نے ان کے بارے میں بتایا ان کو. تمام MPs اور مجھے غدار ڈکلیئر کر کے پوری کیمپینیں چلائی گئیں, وہ بالکل غیر مناسب تھی. اور اس کے اوپر کوئی کلیئرٹی ملاقاتیں ہونے کے بعد آپ سے بہنوں کو بار بار کہنے کے باوجود کہ آپ اس پہ کلیئرٹی لے کے آئے, نہیں آئی, اور یہی لگا کہ عمران خان صاحب کے علامہ کے خلاف جا رہے ہیں, جبکہ ایسا نہیں تھا. پارٹی میں تقسیم کرنے میں آپ کی بہن علیمہ خان کا ٹھیک ٹھاک کردار ہے. پارٹی میں یہ تقسیم کا سلسلہ ہے اور یہ کچھ ولاگرز بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ٹارگیٹ کر کے سارا کام کر رہے ہیں. تو ان سب کے ساتھ علیمہ خان کا رابطہ ہے. اور علیمہ خان بجائے
उनको मना करने के, तकसीम खत्म करने के, बार बार आप कहते हैं तकसीम नहीं होनी चाहिए, प्रोवोक कर रही है। हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब जो हैं बैठकर आर्टिकल लिख रहे हैं, वजीर आजम अलीमा खान आर्टिकल में लिख रहे हैं अलीमा खान को चेयरपर्सन बनना चाहिए, कि चेयरपर्सन अलीमा खान बने। लोगों को डिस्क्रेडिट करके, तकसीम करके ऐसे एजेंडों पे काम जो है हो रहा है और जिससे पार्टी को नुकसान हो रहा है। अब आपको आगाह करेंगे ठट्ठा से, जहां पर दरियाए सिंध का पानी एक बार फिर कयामत ढा चुका है। कच्चे के इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए, खड़ी फसलें तबाह हो गई। मुतासरीन अपनी बका की जंग तन्हा लड़ने में मसरूफ हैं। नज़ाकत शाह की रिपोर्ट। कभी सरसब्ज़ शादाब खेतों की पहचान रखने वाला ठट्ठा आज पानी में डूबा हुआ है। दरियाए सिंध की बेकाबू मौजों ने कच्चे के कई देहात अपनी लपेट में ले लिया है। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें पानी में बह गईं। किसान हाथ मलते रह गए, न जमीन बची न फसल। अब जो कुछ बचा है उसे बचाने की जंग जारी है। हमारा जो गुजर सफर जमीनों के ऊपर होता है, जो दिहाड़ी वगैरह लगाते हैं वो बिल्कुल डूब गई। बच्चे वगैरह बहुत हम परेशान हैं। जानवर वानवर बेच के हमने इधर सब्जी ये वो लगाई, टमाटे मिर्ची और बहुत आबादी थी, इधर चावल थे, ये सारे डूब गए। अब हम गरीब क्या करें। घर तो पहले ही पानी निगल चुका है, अब रोटी का सवाल दरपेश है। मकामी आबादी इमदाद के लिए तरस रही है, लेकिन कहीं से कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। ये हमारा चावल है, जो आबादी हो गया, सब डूब गई है। हमारे को कोई मदद की नहीं है, मदद करो। हम खुले आसमान के नीचे बैठे हुए हैं और नीचे से सांप हमारे बच्चों को काट रहे हैं। हमारे पास चारपाइयाँ भी नहीं है, बहुत गरीब है। हमारा यही मुतालबा है जिले सिंध और जिले हुकूमत इंतजामिया से कि हमारे को टेंट वगैरह दे और बच्चों के लिए कुछ खाने पीने के लिए राशन दे। हमारा जो लकड़ी पे गुजारा था वो भी बंद हो गया है। हम भूखे मरे, हमारे बच्चे भी भूखे मर रहे हैं, हमारा पूरा गांव डूब गया, हमारा कोई मदद करने वाला नहीं है। मुतासरीन अपनी बका की जंग अकेले लड़ रहे हैं। ताहाल किसी मदद का आसरा नजर नहीं आ रहा। नज़ाकत शाह, बोल न्यूज़, ठट्ठा। 2 साल गुजर गए, ताहम कराची के करीमाबाद अंडरपास पर काम मुकम्मल नहीं हो सका है। शहरी परेशान हैं, दुकानदार बेबस हैं और करीबी लोग रहने वाले वो भी शदीद परेशानी बता रहे हैं। मज़ीद जान लेते कफील अहमद से। कफील बताइएगा। देखिए, कराची का मंसूबे, वैसे तो कराची के मंसूबे बनते नहीं हैं, लेकिन अगर बनने के लिए शुरू हो जाएं तो ख़त्म होने का नाम नहीं लेते। ज़रा ये मनाज़र दिखाएं मेरे कैमरेमैन यूसुफ। ये मनाज़र हैं करीमाबाद अंडरपास के, जिसको शुरू हुए तकरीबन 2 साल से ऊपर का अर्सा हो चुका है, लेकिन ये ताहाल मुकम्मल नहीं है। आप यही कारोबार करते हैं, क्या कहना चाहेंगे? ये जो बन के नहीं दे रहा ये मंसूबा। सर, ये बनने की ज़रूरत ही नहीं है, ये 2 साल से ऊपर हो गया। हम लोग कारोबार करने वाले परेशान हुए हैं, घर वाले सारे परेशान हुए हैं। क्या करें, कहाँ जाएं, किसको बोलें? कोई भी नहीं है। मेयर साहब कहते हैं 2 महीने में बन जाएगा, 4 महीने में बन जाएगा, 1 साल में बन जाएगा। 2 साल से ऊपर हो गए, 3 महीने का बोला था, 2 साल से ऊपर हो गया। जितनी दुकानें थी ना, लोगों ने अरबों रुपए का माल रखा हुआ था, वो 2 साल के अंदर खा के भी जा चुके हैं। यहाँ से कोई भी नहीं आता यहाँ पे। उन्होंने दरख्वास्त की है इस शहर के मेयर से कि खुदारा अगर वो हमें सुन रहे हैं और देख रहे हैं तो इस मंसूबे को, जो कि अब सफ़ेद हाथी की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है, इसको मुकम्मल करें, ताकि ये जो अजियत इस वक्त है कराची के शहरियों को और दुकानदार ताजरों को, वो फौरी तौर पर ख़त्म हो सके। जी, फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com। देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।